بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله كما هو أهله الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سب ان کے دعا سرکاروں میں جمع اللہم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اما بعد فقد قال سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ المجید وفرقانہ الحمید وخلق الحق وهو صدق الصادقین بسم اللہ الرحمن الرحیم بقیۃ اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین صبر بڑے محمد سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے اور جس مقصد زندگی کی وجہ سے اپنی مجالس میں تشریف لائے ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں کامرانیاں نصیب فرما دے. کل بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ وجود اہل بیت یا وجود خدا انسان کی باعث خیر ہے, باعث برکت ہے. لیکن یہ خیر کس انسان کو دے گا؟ تو ہم نے فزیکل مثال اس طرح دی کہ اگر کوئی ڈاکٹر آپ کو کوئی ٹیبلٹ دیتا ہے سر درد کے لیے, بیماری اور بخار کے لیے, اور کہے کہ آپ کھا لیں آپ ٹھیک ہو جائیں گے,
और आप एक हफ्ते तक खाते रहे लेकिन आप ठीक ना हो, तो आप डॉक्टर के पास जाएंगे, कहेंगे कि मैंने आपकी दवा तो इस्तेमाल की लेकिन मैं अभी तक ठीक नहीं हूँ। तो ये नहीं कि उस दवा में शफा नहीं है, हो सकता है वो डॉक्टर कहे मैंने कईयों को दी वो ठीक हो गए, यकीनन आपने दवा टाइम पे नहीं खाई होगी। तो आप कहेंगे नहीं डॉक्टर साहब, एग्जैक्ट जिस तरह आपने बोला था एक गोली सुबह दोपहर रात मैंने उस तरह खाई। तो डॉक्टर बोलेगा या आपने परहेज नहीं की। तो दवा और परहेज जब ये दोनों साथ हों तो इंसान को शफा मिलती है। इसी तरह खुदा कहते हैं सलात तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर, ये नमाज इंसान को फहशा से बचाती है, ये नमाज इंसान को मुनकर को बचाती है। और ताज्जुब का मकाम यह है कि आशूरा के दिन वो नमाज भी पढ़ रहे हैं और फिर हुसैन का गला भी काट रहे हैं। ये शियों के जो गले कट रहे हैं क्या ये नमाजी नहीं है, क्या ये रोजे नहीं रखते, क्या ये अम्र में मारूफ और नहीं अनिल मुनकर नहीं करते, बड़ी तबलीग करते हैं लोग। लेकिन इस नमाज ने इस बंदे को कत्ल से क्यों नहीं रोका, इस इबादत ने इस इंसान को फहशा से क्यों नहीं रोका, क्यों? क्योंकि वो नमाज यानी दवा तो ले रहा था पर परहेज नहीं कर रहा था। अब सवाल ये परहेज क्या है, फरमाया कि तुम इस्लाम लेकर आए हो लेकिन अभी तक ईमान लेकर नहीं आए। एक थ्योरिकली ईमान है एक प्रैक्टिकली ईमान है। मर्द हजरात थ्योरिकली मजबूत होते हैं प्रैक्टिकली कमज़ोर होते हैं, ख़वातीन जो हैं वो थ्योरिकली कमज़ोर होती हैं प्रैक्टिकली बड़े मजबूत होते हैं। बस अगर मैं कह दूं कि ये अमल ये फ़ायदा देगा, ख़वातीन फौरन घर में जाएंगी और अमल करना शुरू कर देंगी, प्रैक्टिकली वो बहुत मजबूत है। तभी जितने भी बंगाली बाबा हैं उनके पास पहले ख़वातीन पहुंचती हैं, क्योंकि प्रैक्टिकली वो मजबूत हैं, उनको बस पता लग जाए फ़लाँ तावीज़ फ़लाँ दुआ फ़लाँ नुस्खा वो फ़ौरन करेंगे। तभी फरमाया ख़वातीन का मसला बड़ा हसास है, क्योंकि ये प्रैक्टिकली मजबूत हैं लेकिन इन बेचारियों की थ्योरी बड़ी कमज़ोर है, यानी अकलानी एतबार से इनकी अकल पर इनके जज्बात ज़्यादा हावी हैं। तभी इस्लाम ने कहा कि किसी खातून को जज बनने का हक नहीं है, क्योंकि उसकी थ्योरी कमज़ोर है, प्रैक्टिकली ये बहुत मजबूत है। दो चोर सामने आएंगे जो ज़्यादा रोएगा उसके हक में फैसला दे देंगे, प्रैक्टिकली बेचारी मजबूत है क्योंकि थ्योरिकली इसकी कैलकुलेशन इतनी मजबूत नहीं है। लेकिन जो मर्द है थ्योरिकली बड़ा मजबूत है, तौहीद पे बात करेगा, नबूवत पे बात करेगा, इमामत पे बात करेगा, मुनाजरे करेगा, फला फला फला, लेकिन जब प्रैक्टिकली जाओगे तो नमाज में कमज़ोर होगा, प्रैक्टिकली जाओगे तो सदाकत में कमज़ोर होगा, प्रैक्टिकली जाओगे तो खुम्स नहीं देता होगा। मानता है थ्योरिकली तस्लीम किया हुआ इसने, यही वो गैप और स्पेस है जिसको कहा जाता है अगर इंसान पूरा न करे तो खुदा का खैर उसके वजूद तक नहीं पहुंचता। अगर खैर इलाही चाहते हो ऐ इंसान तुझे मकाम ईमान पर आना होगा। कहता तो है मैं खुदा को मानता हूं लेकिन प्रैक्टिकली मानता नहीं है। आप बोलो किसी से इमाम ज़माना को मानते हो, मानता हूं अल्लाह हाजिर है अल्लाह देख रहा है, चोरी क्यों की, अमल से कह रहा नहीं देख रहा, जबान से कह रहा अल्लाह देख रहा। तभी सूरह यासीन में आवाज़ है अल्लाह तअबुद शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन। अल्लाह ने ये नहीं कहा शैतान की न मानो, ये भी नहीं कहा शैतान का न सुनो, बहुत भारी जुमला कहा कि शैतान की इबादत न करो। तू कलमा तो मेरा पढ़ता है पर इबादत वो है जो तू करता है, गौर नहीं किया आपने, कलमा मेरा पढ़ता है करता क्या है तू, तो ही तेरे वजूद में तेरे अमल में नजर आनी चाहिए। हुसैन के वजूद से अगर हुसैन हटा दिया जाए तो वजूद कामिल तौहीद है, हुसैन जो कर रहे हैं वो तौहीद है, सैयदा जो कर रही हैं वो तौहीद है, मौला हसन जो कर रहे हैं वो तौहीद है। तो जबान से कलमा पढ़ना और है उसको अमल में दिखाना और है। अब हो सकता है कि कलमे ला इल्ला पढ़े लेकिन कुरान की आवाज रे अल्लाह तअबुद शैतान, तो किसकी इबादत कर रहा है, शैतान की इबादत कर रहा है।
ہم نے کل لفظ کیا کہ انسان اگر ایمان دل میں چاہتا ہے اسے خالص ہونا پڑے گا. مکس ایمان کسی کام کا نہیں. ایک گلاس ہو آب زمزم بھی ڈالو الیاذ باللہ, اس میں ایک قطرہ شراب کا بھی ڈالو, ایک قطرہ خون کا بھی ڈالو اور تربت کربلا بھی ملا دو, کوئی فائدہ نہیں جب تک یہ خالص نہ ہو. اور فرمایا حسین نے کربلا کا میدان بچھا کر تجھے ایک فرش عزا دیا جس فرش عزا پہ مولا تجھے بلاتے ہیں, اور ان گندگیوں کو حسین کی مجلس فلٹر کرتی ہے. یہ جو ہماری ناخالصیاں ہیں, جو پیور چیزیں نہیں ہیں اس وجود میں, حسین کی مجلس سے کیا کر دیتی ہے. امام کا کام یہی ہے کہ تمہارے وجود سے جو ناخالص چیزیں ہیں ان کو نکالے اور تمہارے وجود میں پاک چیزوں کو پیدا کر دے. اور ان ناخالص چیزوں میں سے ایک چیز ہے جس کا نام ہے نفاق, کہ انسان منافق ہوتا ہے پر اسے پتا نہیں ہوتا. تین چیزیں ہیں, ایک مجرم ہے, ایک فاسق ہے, ایک منافق ہے. مجرم اسے کہتے ہیں جو قانون کو توڑے. ہو سکتا ہے مجرم ہو پر فاسق نہ ہو, ہو سکتا ہے قانون کی نگاہ میں مجرم ہو پر نیک ہو. مثال کے طور پہ کسی بندے نے کہا کہ مجھے بینک سے قرض لینا ہے, آپ میرے گارنٹیئر بن جائیے. آپ نے اچھی نیت کی, یعنی آپ کی نیت بھی اچھی تھی, آپ گارنٹیئر بن کے کل اس نے پیسے نہیں پلائے, آپ قانون کے کیا بنے؟ مجرم. آپ فاسق نہیں ہیں لیکن آپ قانوناً مجرم ہیں. ایک بندہ فاسق ہے, اس کی نیت ہی بری ہے لیکن مجرم نہیں ہے. کہ مولا علی فرماتے ہیں مالک اشتر, عجیب جملہ, اگر رات کے اندھیرے میں دو لوگوں کو زنا کرتے ہوئے دیکھو, آنکھوں سے دیکھو, اس گناہ میں مبتلا رہے, دیکھو دو لوگوں کو زنا کرتے ہوئے, مالک اگر صبح کو اسی بندے کو دیکھو تجھے حق نہیں اس کے بارے میں برا سوچو. یہ وہ انسانیت کا درس تھا شریف ابی طالب دے رہے ہیں کہ اگر تم نے اس کے بارے میں برا سوچا تو یہ فسق ہے مالک. مولا رات کو آنکھوں سے دیکھا اسے گناہ کرتے ہوئے, اور آپ کہہ رہے ہیں وہی بندہ اگر صبح کو نظر آ جائے اس کے بارے میں میں برا نہ سوچوں. فرما مالک تجھے کیا پتا اس نے رات کو گناہ کیا ہو اور دو گھنٹے کے بعد اس نے توبہ کر لی ہو. تو فیصلہ نہیں کر سکتا کہ ابھی تک اس نے توبہ نہیں کی. مالک اگر تم نے اس کے بارے میں برا سوچا, یعنی رات کو عین گناہ کرتے ہوئے دیکھا ہے, صبح کو اسی بندے کو میں دیکھ رہا ہوں, حق نہیں تم اس کے بارے میں برا سوچو. مالک خط پڑھیے مولا علی کے مالک کو, اپنے اصحاب کو انٹرنلی علی کس طرح خالص کر رہے ہیں. کہ ہو سکتا ہے معاشرے کی نگاہ میں تم مجرم نہیں ہے لیکن اللہ کی نگاہ میں تو فاسق ہے, کیونکہ تو کسی کے بارے میں برا سوچ رہے ہیں. اگر تمہاری عبادتیں لوگوں کے سامنے اور ہیں اور بندے تنہائی میں اور ہیں, اگر تو انتظار کرے کہ کوئی تجھے سلام کرے بعد میں تو سلام کرے, یہ نشانی ہے نفاق ہے. اتنا حساس ہے دین کہ خاتون جب رسول کی خدمت میں آتی, یہ درجات ہیں. کئی کہتے ہیں مولانا میں نے تو پاک کھانا کھلایا بچوں کو, پاک پھر بچے گمراہ کیوں ہیں؟ صرف حلال نہیں کھلانا تجھے, حلال بھی کھلانا ہے, طیب بھی کھلانا ہے, طاہر بھی کھلانا ہے. مولانا یہ حلال کیا ہے, طیب کیا ہے, طاہر کیا ہے؟ پڑھو زندگی اہل بیت. جب یہ خاتون رسول کی خدمت میں آتی کہتی یا رسول اللہ میں آپ کی دعوت کرنا چاہتی ہوں, یہ کھانا میری طرف سے. رسول نے کہا حلال کماتی ہو؟ کہاں یا رسول اللہ, محنت کرتی ہوں, پسینہ بہاتی ہوں, کام کیا کرتی ہو؟ یا رسول اللہ دست فروشی کرتی ہوں, چیزوں کو لیتی ہوں, مارکیٹ میں جا کے بیچتی ہوں. کہاں تو سچ کہہ رہی ہے یہ حلال ہے, لیکن میرے ایک سوال کا جواب دے, جب تو ان چیزوں کو بیچ رہی تھی اسی وقت اذان کی آواز آ رہی تھی, کیا تم نے اپنے کام کو بند کیا اور مسجد کی طرف گئی تھی کہ نہیں؟ کہ یا رسول اللہ نہیں, پہلے چیزوں کو بیچتی تھی پھر کہتی تھی دیر میں جا کے نماز پڑھوں گی. کہ تیرا مال حلال تو ہے پر طیب نہیں ہے. طیب تب بنتا ہے جب جب کاروبار کرو, تو یعنی تمہارے وجود میں اللہ نے اکنامیکلی عقل دی, اس کو جب کہتے اقتصادی عقل, کمانے والی عقل. لیکن اگر یہ کمانے والی عقل کام کر رہی ہے کہ مجھے پیسہ کیسے جمع کرنا ہے, اس کو ڈبل کیسے کرنا ہے, کون سا بزنس کرنا ہے, یہ بھی اللہ کی خدا داد استعداد ہے. اگر یہ کمانے والی عقل ہے لیکن اس کے ساتھ دوسری عقل بھی ہونی چاہیے, بچانے والی عقل, آخرت بچانے والی عقل, جس کو عقل معاد کہتے ہیں. یہ عقل معاش ہے, وہ عقل معاد ہے, دونوں اخول تمہارے ساتھ چلنی چاہیے.
اگر تمہیں کمانا آتا تھا تو کیا تم نے آخرت کو بچانا بھی آتا تھا کہ نہیں؟ جب دونوں کو ساتھ ملاؤ گے اب یہ حلال بھی ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ طیب بھی ہوگا، لیکن پھر وہ کون سی منزل ہے کہ طاہر بھی ہو، حلالا طیبا طاہرا؟ اب تین چیزیں جب ملتی ہیں، اب یہ رزق اور لقمہ جب بچوں کے پیٹ میں جاتا ہے پھر بچے زینبی بچے بن جاتے ہیں، پھر ان کوکوں اور ان ماؤں کی گودوں میں عباس جیسے بچے پلتے ہیں، یہ وہ رزق کا اثر ہے جو بچوں پہ پڑتا ہے۔ طاہرن کیا ہے؟ انما یرید اللہ لیذھب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ یعنی کمانے والا طاہر ہو، اس کے وجود میں طہارت ہو۔ اہل بیت کا مقام طاہر بھی نہیں، تطہیر، یعنی ان کے وجود سے سوائے خیر کوئی اور چیز صادر ہوتی نہیں تھی۔ یعنی آپ یہ کہو فریج کا وجود ہی ایسا ہے، وہ چیزوں کو ٹھنڈا کرتی، گرمی آگ کے وجود کے اندر ہے، آپ گرمی کو آگ سے جدا نہیں کر سکتے، وہ چیز جو گرم نہ ہو اسے آپ آگ ہی نہیں بولو گے۔ تو یہ جو گرمی ہے یہ اس آگ کا حصہ ہے، سردی برف کا حصہ ہے، اسی طرح طہارت اہل بیت کے وجود کا حصہ تھا۔ یہ امکان دے ہی نہیں سکتے کہ اہل بیت کے وجود سے سوائے خیر کوئی اور چیز صادر ہو جائے۔ اب فرمایا یہ بندہ جو اپنے گھر سے لے کر، دیکھیے کتنے اثرات ہیں، اپنے گھر سے لے کر رزق کی تلاش میں نکل رہا ہے، جا تو رزق حلال کمانے جا رہا ہے۔ فار ایگزامپل نوح خان، میں بہترین مثال دے رہا ہوں، مجلس پڑھنے والا نوح خان، مولا کا ذکر کرنے والا، لوگوں کی نگاہوں میں یہ بہترین کام ہے۔ ہاں اگر ایک نوح خان اگر مجلس پڑھنے والا مثلا سفر کربلا پہ جا رہا ہے، کمانے جا رہا ہے، مثلا قافلہ لے کر جا رہا ہے، کوئی کام کر رہا ہے، بہترین ہدف ہے، لیکن سوال یہ ہے اس ڈیوریشن میں جب جا رہا ہے اس درمیان اس کی ایکٹیویٹی کیا ہے؟ میں بینک جا رہا ہوں، میں اپنی دکان پہ جا رہا ہوں، میں کسی بزنس پہ جا رہا ہوں، اب میں گاڑی سے سوار ہو کے اپنے آفس تک جا رہا ہوں، جا رہا ہوں رزق حلال کی تلاش میں، لیکن جب جا رہا ہوں اگر اس کے بیچ میں کسی کی غیبت کر رہا ہوں، اس کے بیچ میں کسی پہ تہمت لگا رہا ہوں، اس کے بیچ میں کسی نامحرم سے باتیں کر رہا ہوں، اس کے بیچ میں جاتے ہوئے دو تین گانے سن رہا ہوں، اس کے بیچ میں کسی کے ساتھ تعلق بنا رہا ہوں، یعنی میں رزق حلال کی تلاش میں تو جا رہا ہوں لیکن بیچ میں جو میری ایکٹیویٹیز ہیں وہ ساری حرام ایکٹیویٹیز ہیں۔ تو یہ جو رزق میں لے کر آؤں گا حلال تو ہوگا پر نہ طیب ہوگا نہ طاہر ہوگا۔ ابھی تک ہم پہلی منزل پر ہیں، تو فرمایا اہل بیت تجھے خالص کرنے، اور خالص تب ہوگے جب اپنے وجود سے نفاق کو نکال لو گے۔ فسق بھی نہیں ہونا چاہیے، یعنی ذہنی اعتبار سے نہ کسی کے بارے میں برا سوچو نہ کسی مومن کے لیے برا کرو۔ مجرم بھی نہیں ہونا چاہیے انسان، جس معاشرے میں رہتا ہے وہاں کے قوانین کا بھی انسان کو خیال رکھنا چاہیے۔ آخری منزل آئے، نفاق بھی انسان کے وجود میں نہیں ہونا چاہیے، منافق نہیں ہونا چاہیے۔ عام تصور نفاق کا ہمارے ذہنوں میں یہ ہے کہ وہ جو رسول نے اعلان نبوت کیا اور ایمان لایا، زباناً کلمہ پڑھا تھا لیکن قلباً نہیں پڑھا تھا، وہ تو نفاق اکبر ہے۔ لیکن ایک نفاق اصغر ہے، چھوٹا سا نفاق ہے، جس کی میں نے ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دی کہ مومن کھڑا رہے کوئی مجھے سوال کرے، اگر یہ نفاق انسان کے وجود میں آ جائے، کہ کل میں نے کہا تھا ایک چھوٹا سا نفاق بھی انسان کو بدبخت بنا سکتا ہے۔ سلوات پڑھی محمد والا، امام کا زمانہ تھا، امام کا ایک چاہنے والا، قم کا رہنے والا، سعد ابن عبداللہ اشعری، کہتا میری کسی مخالف سے بحث چھڑ گئی، کہ انہوں نے کہا آپ شیعوں کا عقیدہ ہے کہ آپ لوگ کچھ ایسے اصحاب ہیں کہ آپ بولتے ہو یہ شروع سے منافق تھے، جن کو مسلمان اپنا بہت بڑا مانتے ہیں۔ تو جب بحث چھڑی اس نے کہا یہ ممکن نہیں ہے، مناظراتی بحث ہو رہی تھی، تو اس نے کہا کیوں ممکن نہیں؟ اس لیے ممکن نہیں ہے کیونکہ کچھ وہ لوگ تھے جنہوں نے مدینے میں ایمان لایا، کچھ وہ لوگ تھے جنہوں نے مکے میں ایمان لایا، اگر منافق ہوتے یا کافر ہوتے، کافر ہوتے تو اللہ اعلان انکار کر دیتے کہ ہم اسلام نہیں لا رہے، منافق ہوتے تو کسی ڈر سے مسلمان ہوتے نا،
تو مکے میں تو نبی نے تلوار اٹھائی نہیں تھی، مکے میں نبی کے پاس کوئی پاور تھا ہی نہیں، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ دو حالتیں، یا وہ حقیقتاً ایمان لا رہے ہیں یا وہ نبی کے ڈر سے مومن ہو رہے ہیں۔ تو مکے میں تو کوئی ڈر تھا ہی نہیں، نہ تلوار تھی، نہ نبی کو پاور تھا، نہ طاقت تھی، تو کیسے ممکن ہے کہ جب کوئی ڈر بھی نہ ہو لیکن پھر بھی آئیں اور رسالت کے ہاتھوں پر ایمان لائیں؟ بہت سیریس کنڈیشن ہے۔ اگر ہم ان کو منافق کہہ رہے ہیں یا ہماری نگاہوں میں کوئی منافق ہے تو پروف کرنا پڑے گا وہ منافق ہے، جبکہ انہوں نے اس وقت ایمان لایا تھا جس وقت بہت کم لوگ تھے جنہوں نے رسول کے ہاتھ پہ ایمان لایا تھا۔ کیسے ممکن ہے؟ نہ تلوار کا ڈر تھا، نہ خوف تھا، اس مکے کے حالات میں نبی کے ہاتھوں پہ ایمان لا رہے ہیں، اس کا مطلب وہ حقیقی مومن تھے۔ کہ تمہیں بھی پھنس گئے نا، کروں تو کیا کروں، کوئی میرے پاس واقعی جواب نہیں تھا۔ ہاں یہ جانتا تھا کوئی نہ کوئی جواب ہے، عقیدہ کیونکہ پکا تھا، لیکن وہ جواب ہے تو کون سا جواب ہے مجھے نہیں پتا تھا۔ کہ وہاں پر گیارہویں امام کا ایک نائب خاص تھا، میں نے اس سے جا کر پوچھا قم میں، اب اس زمانے کا قم یاد رکھیے، اس سے جا کر میں نے کہا کہ یہ مسئلہ آ گیا، اس نے کہا کوئی بات نہیں، اگر مسئلہ آ گیا ہے میں بھی جا رہا ہوں امام حسن عسکری سے ملنے کے لیے، تم ساتھ چلو، مسئلہ وہاں پر امام سے پوچھ لینا۔ پھر ہم وہاں پہنچے امام کی خدمت میں، کہ صبر کرو میں لوگوں کا خمس جمع کروں اور جا کے مجھے امام کو خمس دینا ہے۔ جب وہاں پہنچا، مولا کو سلام کیا، اب جیسے امام کے گھر پہنچے تو مولا کی گود میں ایک بچہ بیٹھا ہوا تھا جس کی عمر تھی 5 سے 6 سال۔ یہ بچہ امام کی داڑھی کے ساتھ کھیل رہا تھا، پرانی سا چہرہ اس بچے کا۔ جیسے ہم پہنچے یہ بچہ ہمیں دیکھ نہیں رہا تھا، یہ بس اپنے والد سے کھیل رہا تھا۔ امام کے ہاتھ میں ایک سونے کی چیز تھی، اس کو امام ایسے پھینکتے تھے، یہ بچہ آگے جاتا تھا اس کو لے کر، پھر اپنے والد کے پاس گود میں آ کے بیٹھ جاتا تھا۔ ہمیں نہیں پتا یہ بچہ کون ہے۔ جب اس صحابی نے کہا کہ مولا میں قوم سے آپ کے لیے خمس لایا ہوں آپ کے شیعوں کا، امام نے کہا سامنے رکھو، اس نے سامنے رکھا۔ امام نے اس بچے کو کہا کہ میرے بیٹے، میرے شیعوں نے خمس بھیجا ہے، خمس اٹھا لو۔ کہ یہ 5 سال کا بچہ جس سے امام نے کہا میرے بیٹے، تب تک پتہ نہیں تھا مولا کا بیٹا ہے، تو اب اس امام نے میری طرف دیکھا، ابھی تک یہ بچہ ہماری طرف دیکھ نہیں رہا تھا، اور خمس لانے والے کی طرف دیکھا، کہا کہ بابا ان تھیلیوں میں فلاں اتنا بھیجا، فلاں اتنا بھیجا، فلاں نام لیے اور خمس کی مقدار بتائی۔ کہا کہ اس تھیلی کو میں ہاتھ لگا نہیں سکتا کیونکہ یہ اس مال سے خمس نکلا ہے جو مال مال نجس ہے، اور امامت کا ہاتھ اس مال میں لگ نہیں سکتا۔ اب اس زمانے کے شیعہ جو پابند خمس بھی ہیں، نائب خاص امام کو خمس دے بھی رہے ہیں، اور امام فرماتے ہیں اس مال کو میں ہاتھ نہیں لگاؤں گا کیونکہ یہ مال مال نجس ہے۔ پھر امام نے بتایا اس نے فلاں کمائی سے، فلاں کمائی سے، فلاں کمائی سے، اس کمائی سے اس نے خمس نکالا ہے، یہ ہم نہیں لے سکتے کیونکہ یہ نجس ہے۔ کئی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم حرام کی کمائیوں سے خمس نکالیں گے مال پاک ہو جائے گا۔ یہ کیسی مینٹلٹی ہے کہ تم کہو کہ میں شراب میں پانی ملاؤں گا تو پاک ہو جائے گا؟ ویسا کا ویسا رہے گا قبلہ۔ خمس ہے حلال کمائی پر، حرام کمائی پہ دو بھی اس کا فائدہ ہے ہی نہیں۔ یہ بات ختم ہوئی، اب ایک مرتبہ اس نے سوال کیا کہ مولا قم میں کسی مخالف سے میرا مناظرہ ہوا ہے؟ اس نے کہا جن کو آپ منافق مان رہے ہیں، اطاعت کی وجہ سے میں نام نہیں لے رہا، جن کو آپ منافق مان رہے ہیں، جنہوں نے پہلے ایمان لایا تھا۔ تو وہ کہہ رہا یا تلوار کے زور پہ ایمان لانا چاہیے، آپ کہہ سکتے منافق ہے، یا آپ کیسے بول سکتے جب انہوں نے اس وقت ایمان لایا تھا جب کوئی ایمان نہیں لا رہا تھا، کفار کا خوف بھی تھا لیکن انہوں نے اس کو بھی نہیں دیکھا۔ تو کہتا امام نے میرا مال لیا، نام لیا، پانچ سال کے امام بچہ، امام حسن سے کہا کہ بچے اس کا جواب اپنے بیٹے کو کہا، کہ امام نام لیا سعد بن عبداللہ اشعری۔ تیسری صورت بھی ہے، پہلی صورت یہ ہے کہ دل سے ایمان لایا ہو، دوسری صورت یہ ہے کہ تلوار کے خوف سے ایمان لایا ہو، تیسری صورت بھی ہے، مولا وہ کون سی ہے؟ کہا کہ فاران کے یہودیوں نے ان کو بتا دیا تھا کہ یہ جو شخص ہے جس نے اعلان نبوت کیا ہے
یہ پورے خطے یہ عرب کا حاکم بنے گا. اس تیسری صورت کا نام ہے طمع، اس تیسری صورت کا نام ہے حرص. انہوں نے حرص اور طمع کی وجہ سے، کیونکہ ان کو پتا چل چکا تھا یہ پورے خطے عرب کے حاکم بنیں گے، انہوں نے ایمان لایا تاکہ اس کے جانے کے بعد حکومتوں کو اپنے ہاتھ میں لیا جائے. یہ حدیث امام حسن عسکری، اور بیان کون کر رہے ہیں؟ امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ. علامہ مظفر نے کتاب لکھی الصحیفہ، غالباً اگر اردو میں اس کا ترجمہ ہوا ہو تو پرشن میں ترجمہ اس طرح، اردو میں اگر اس کا ترجمہ ہوا ہو تو فارسی میں جو ترجمہ اس کا نام یہ کہ عالم اسلام کی پہلی سازش، عربی میں تو نام ہے الصحیفہ. اور پانچ بار بھی اگر کوئی شیعہ اس کتاب کو پڑھے اس کے لیے کم ہے. اور لکھنے سے پہلے انہوں نے اپنی کتاب میں ایک وعدہ کیا ہے کہ میں پڑھنے والے کو گارنٹی دے رہا ہوں کہ یہ کتاب میں نہ شیعہ بن کے لکھ رہا ہوں نہ سنی بن کے لکھ رہا ہوں، میں ایک ہسٹورین بن کے یہ کتاب لکھ رہا ہوں. اور اس کتاب میں ایک حوالہ بھی شیعہ کتب سے نہیں ہے، ایک سنگل ریفرنس بھی شیعہ کتب سے نہیں ہے، سارے حوالے اہل سنت کی کتابوں سے. ہم کیوں ایسی چیزوں کی طرف جاتے ہیں جن میں ایف آئی آر بھی کٹیں، ہاں، جس سے کوئی فائدہ بھی نہ ہو. میں کتنا بھی چیخ کے بولوں فلاں کافر تھا، کون مانے گا بھائی؟ یہاں چیخ کے کسی کو تھوڑی منوانا ہے. میں کتنا بھی زور لگا کے بولوں فلاں فاسق تھا، کون مانے گا آپ کی بات کو؟ زبان اور گلے کے زور سے تو کسی کو مسلمان نہیں بنا سکتے نا. وہ آپ سے زیادہ چیخ کے بولتے ہیں شیعہ کافر ہیں، ہم بن گئے کیا؟ کسی کے چیخنے سے نہ کوئی کافر بنتا ہے نہ کوئی منافق بنتا ہے. علمی ماحول سے آپ ثابت کر سکتے ہو جو ان کی کتابوں میں موجود ہے. آپ کے پاس تو اتنے ریفرنس ہے، آپ کیوں ایسے میدان میں داخل ہی کیوں ہوتے ہو جہاں کی گلی بند ہے؟ گند گلیوں میں کیوں جاتے ہو؟ کتنا بھی جناب سیدہ کی شہادت کا موضوع ڈسکس کروں ان کی کتابوں میں نہیں ہے، ہماری کتابوں میں. اب اس پہ اٹک جاؤ کہ بی بی کے گھر پہ حملہ ہوا تھا، آگ لگی تھی، وہ نہیں مانیں گے. اب کتنا ہی بولو کہیں گے افسانہ ہے، نہیں مانیں گے. بہترین چیز جو یہ دشمن کی سازش ہے آپ کے مائنڈ کو ڈائیورٹ کرے ایک ایسی چیز کی طرف جس کا رزلٹ کچھ بھی نہیں ہے. ایک وقت تھا کہ جب یہ چیزیں ممبر سے ڈسکس ہوتی تھی کہ خلافت کس کا حق ہے، ممبر سے خطبہ ڈسکس کرتے تھے خلافت کس کا حق ہے. لیکن آج وہ نوبت آ گئی کہ آج اگر یزید کو بھی کچھ کہو تو شور شرابہ ہو جاتا ہے، ابو سفیان کو بھی کچھ کہو شور شرابہ ہو جاتا ہے. کیوں؟ وہ آپ کو انہوں نے ابھی ابو سفیان پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے، ابو سفیان کی شخصیت کو انہوں نے حساس بنا دیا ہے. اب آپ ڈرو گے ابو سفیان کے بارے میں بات کروں، اوپر والے تو دور کی بات ہے، کتنا دور لا کے کھڑا کر دیا. نن ایشوز کو ایشو بنانا ہماری اپنی غلطیاں ہیں. اس ممبر سے جس چیز کو ڈسکس کرنا تھا وہ خلافت تھی، دیٹس اٹ. اس کے علاوہ کسی موضوع کو ڈسکس نہیں کرنا تھا، کیوں؟ خلافت اتنا اسٹرانگ موضوع ہے، ان کی کتابوں میں موجود ہے. وہ خود نہیں چاہتے کہ صحیفہ ڈسکس ہو، خود نہیں چاہتے. محمد علی مرزا کو پڑھ لیں، مولانا اصحاب کو پڑھ لیں، اس تمام تک چیزوں کو آپ پڑھ لیں، بہترین موضوع صحیفہ. طبری کو اٹھائیں، در منصور کو اٹھائیں، سیوتی کو اٹھائیں، ابن ابی الحدید کو اٹھائیں، انہی کی کتابوں میں واقعہ صحیفہ لکھا ہوا ہے. قرآن کی آیتیں موجود ہیں، سورہ احزاب کی آیتیں موجود ہیں جن میں خدا نبی کی دو بیویوں پہ غصہ کرتا ہے، ان کو کہتا ہے اگر نبی تمہیں طلاق دے دے تو میرے نبی کے لیے عورتوں کی کمی نہیں ہے، اس کے لیے مومن مسلم باقرہ ہر خاتون موجود ہے. خدا دھمکی دیتا ہے ان کو اور مثال زوجہ نوح اور زوجہ لوط دیتا ہے ان کے لیے. یہ سورہ احزاب کی آیتیں ہر مسلمان پڑھتا ہے. ایک آیت میں نبی نے کسی چیز کو خود پہ حرام کیا، فرمایا حبیب حرام نہ کرو. دوسرا، نبی نے اپنا راز اپنی کسی بیوی کو بتایا تھا، راز آدھا تھا، اس نے ڈسکس کیا تھا کسی کے ساتھ، اللہ اس پر غصہ ہوا تھا کہ تم نبی کی باتوں کو باہر کیوں نکالتے ہو. یہ سارا ریلیٹڈ ہے، سورہ احزاب کی آیتیں صحیفہ سے ریلیٹڈ. صحیفہ ہے کیا؟ صحیفہ ایک صاحبہ تھا. پڑھیے یہ کتاب، بچوں کو پڑھائیے یہ کتاب، اپنے دوستوں کو گفٹ کریے، کیونکہ وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ مسلمان اسلام کی ہسٹری نہ پڑھیں،
آپ پوری کوشش کرو. ہسٹری پڑھنے میں کیا ہے بھائی, کتابیں آپ کی لکھی آپ نے, یہ کون سی پابندی ہے کہ ہم ہسٹری نہیں پڑھنی؟ جب اس ممبر سے خدا کی توحید ڈسکس ہوتی ہے کہ اللہ ہے کہ نہیں, ہم دلیلیں دیتے ہیں, تو خلافت کیوں نہیں ڈسکس ہو سکتی, سقیفہ کیوں نہیں ڈسکس ہو سکتا؟ ایک ہسٹری کا ایونٹ ہے. نہ شیعہ بن کے پڑھو نہ سنی بن کے پڑھو, بس سوچو کہ نبی کے جانے کے بعد ہوا کیا تھا. جب رسول دنیا سے گئے تو نبی کا جنازہ کہاں پہ پڑا تھا اور مسلمان کہاں پڑے تھے؟ مظلومیت رسالت کو بیان کرو, انہی کی کتابوں سے بیان کرو. سقیفہ مکے والوں کا تو تھا نہیں, مکے والے مہاجر کہلاتے تھے, مدینے والے انصار کہلاتے تھے. سقیفہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں انصار کی بیٹھک, جہاں انصار بیٹھتے تھے. انصار کو پتا چلا رسول خدا بیمار ہیں یا رسول کا انتقال ہو چکا, یہ خبریں لیتے تھے. نبی کے گھر کی خبریں جب باہر آئیں تو خدا نے غصہ کیا, اور مفسر نے اتنی ہوشیاری دکھائی کہ جو خبر نبی نے اپنی بیوی کو دی تھی, مفسر نے اسے کہا کہ یہ بشارت تھی, کہا یہ بشارت تھی رسول کی. رسول نے اپنی زوجہ کو کہا تھا کہ اپنی دونوں بیویوں کو کہا کہ تم دونوں کے جو باپ ہیں وہ میرے جانے کے بعد سازش کر رہے ہیں کہ جب میں جاؤں گا تو وہ عرب پہ حکومت کریں. انہوں نے جا کے اپنے باپوں کو بتا دیا تھا. اب خود لکھتے ہیں کہ یہ واقعہ بھی ہے, یہ آیت بھی ہے, یہ مذمت بھی, لیکن کہتے ہیں نہیں, رسول نے بشارت دی تھی کہ یہ بنیں گے. کیسی بشارت ہے جس میں خدا غصہ کر رہا ہے؟ کیسی بشارت جہاں خدا دھمکی طلاق دے رہا ہے؟ فرمائیے سقیفے میں بیٹھے. سقیفہ ایک بیٹھک تھی, کس کی؟ انصار کی بیٹھک. سب جانتے ہیں, دو چیز یاد رکھیے, مدینے میں دو بڑے قبیلے اوس و خزرج ساری زندگی لڑتے رہے. اب آپ دیکھیے ایک انسان کی بری عادت اور ایک انسان کی بری صفت پورے عالم اسلام کے اس نے 72 ٹکڑے کر دیے. قصور مہاجرین کا نہیں تھا, قصور سب سے بڑا انصار کا تھا. میرے چھٹے امام فرماتے ہیں اگر انصار یہ غلطی نہ کرتے کبھی حکومت اور خلافت علی کے ہاتھوں سے نہ جاتی. اور بھائی انصار کی غلطی تھی, یہ سارے جمع ہوئے, دو قبیلے جمع ہوئے. کیوں جمع ہوئے؟ کہ رسول چلے گئے, خلیفہ کون بنے گا؟ کہ قریش خلیفہ بنائیں گے, اور قریش خلیفہ بنائے تو قریش تمہیں مار دیں گے. ان دونوں کا آپس میں جھگڑا ہوتا تھا کہ قریش کیسے ہم پہ حاکم بنے گے, ہم اپنے اندر سے کسی کو خلیفہ بناتے ہیں. کہ یہ خبر پہنچی جناب عمر کو, جناب ابوبکر کو, اور جناب ابو عبید جراح کو, یہ تین. اب خود جناب عمر فرماتے ہیں کہ جب میں جا رہا تھا سقیفے کی طرف, کنت ازور فی نفسی, تصویر کا نام آپ نے سنا ہوگا, نقشہ بنانا. کہ میں ذہن میں سوچ رہا تھا اب یہ لوگ خلیفہ بنا رہے ہیں تو میں وہاں جا کے ایسا کیا کروں کہ خلیفہ ہم میں سے ہو جائے, ان میں سے نہ ہو. ایسے حالات بگڑے ہوئے تھے, رسول خدا دنیا سے جا چکے ہیں, اب اس امت کا خلیفہ جو پہلے میدان میں کودے. کا میں سوچ ہی رہا تھا اور جیسے ہم سقیفے میں پہنچے, یہ آپس میں ان کی گہما گہمی تھی, انہوں نے دیکھا بھائی قریش کے بڑے آ گئے. کہ وہاں پہ میں بات کرنا ہی چاہتا تھا لیکن جناب ابوبکر نے میرے ہاتھ کو پکڑ لیا کہ تو خاموش ہو جا, کیونکہ جناب عمر کے لیے مشہور وہ شور ٹیمپر والے تھے, وہ جلدی غصے میں آتے تھے, لیکن جناب وہ ٹھنڈے مزاج کے تھے. انہوں نے اس کا تم رک جاؤ میں بات کرتا ہوں, اور انہوں نے بات کرنا شروع کی, اور بات کرتے ہی انہوں نے انصار کی تعریفیں کرنا شروع کی. آپ انصار ہو, آپ نے رسول خدا کی مدد کی ہے, سورہ بقرہ آپ کے شان میں اتری ہے. اور جیسے انصار کی تعریفیں کی تبھی آنسو فرماتے ہیں جو آ کے تیری تعریف کرے سب سے پہلے اس سے ڈرا کرو. ایسے کوئی تعریفیں نہیں کرتا. تبھی فرمایا نفس کے لیے سب سے بڑا خطرہ جو تمہاری تعریفیں کرے. سارے وہ مولوی تباہ ہو جاتے ہیں جو ایسے چاپلوس اپنے ساتھ پال کے رکھتے ہیں, مفت میں کوئی تعریف نہیں کرتا. یہ ایسے تعریفیں کی نفاق کی نشانی ہے کہ اتنی تعریفیں کی وہ پھول گئے گا, بھائی یہ تو ہماری تعریفیں کر رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہماری ہم سے ہی کچھ بنائیں گے. ساری تعریفیں کرنے کے بعد جناب ابوبکر نے کہا لیکن خلیفہ جو ہے وہ تو قریش سے ہوگا. اب یہاں غور کیجیے گا, دین کی بات نہیں کی, اسلام کی بات نہیں کی, ایمان کی بات نہیں کی. یہ جملہ کا اعراب میں, اسلام نہیں عربوں میں, اعراب میں اگر کوئی آج تک حاکم بنا ہے وہ قریش سے بنا ہے.
تو اب بھی قریش سے بنے گا، نہ آیت پڑھی نہ رسالت، کوئی اعراب سے. تو انہوں نے کہا ہم تو نہیں مان سکتے. کیوں نہیں مانو گے؟ کہ رسول کی حدیث بھی ہے، خلفاء من قریش، میرے خلیفہ کہاں سے ہوں گے؟ قریش. واقعی نبی کی حدیث بھی ہے، لیکن وہ عدد جو نبی نے بیان کیا، اثنا عشر خلیفہ، اثنا عشر نقیبہ، 12 نقیب ہوں گے، 12 خلیفوں نہیں بتایا. کہ نبی کا فرمان ہے سارے خلیفے کہاں سے ہوں گے؟ قریش سے ہوں گے. اب یہاں پہ دو قبیلے ہیں، دیکھیے ایک صفت انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہے. چھٹے امام فرماتے ہیں، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، امام فرماتے اگر انہوں نے کہہ بھی دیا تھا، اگر وہاں پہ انصار انکار کرتے کوئی خلیفہ نہ بنتا، انصار زیادہ تھے وہاں. لیکن یہاں دو قبیلوں کے ریس تھے، ایک قبیلہ خزرج، ایک قبیلہ اوس. عزید، عمید بن عزید جو اوس کے ہیڈ تھے، اس سے پہلے ایک اور تھا جو کسی جنگ میں شہید ہو گیا تھا، اس کے بعد یہ اس کی جگہ پر آئے تھے. اب اس نے یہ سوچا، کیونکہ سعد بن عبادہ خزرج کے قبیلے کے ہیڈ تھے اور عمید بن عزید یا اوس کے ہیڈ تھے، اب انہوں نے کہا کہ اگر یہ قریش والے فار ایگزامپل سعد بن عبادہ کو بنا دیتے ہیں تو یہ قبیلہ ہم پہ بھاری ہو جائے گا. تو اس حسد کی وجہ سے کہ یہ ریس نہ بنے، اس کو کرسی نہ ملے، اس کی وجہ سے اس نے ان کے ہاتھ پہ بیعت کر دی. اور جب جناب ابوبکر نے کہا کہ قریش کے بڑے کھڑے ہیں، جناب عمر کھڑے ہیں، جناب ابو عبیدہ کھڑے ہیں، آپ جن کے ہاتھ پہ قوم بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں؟ تب عبیدہ آگے بڑھے اور جناب عمر آگے بڑھے اور انہوں نے ابوبکر کے ہاتھ پہ بیعت کی. اب اس نے حسد کی وجہ سے، میرے چھٹے ماں فرماتے اگر یہ بیعت نہ کرتے کبھی وہ خلیفہ نہ بنتے. لیکن دوسرے قبیلے کے ہیڈ سے، کیونکہ اس کے وجود میں حسد تھا کہ اگر ہم نہیں کریں گے تو، یہاں پہ اس نے ایک نعرہ مارا کہ منا امیر و منکم امیر، آپ ایک کو خلیفہ بناؤ مکے کے لیے، ہم ایک کو خلیفہ بناتے مدینے کے لیے. اب یہ ڈر گیا اگر مدینے سے کوئی خلیفہ بنے گا اور اگر مجھے نہ بنایا فلاں کو بنا دے، اس قبیلے کے میرے اوپر کیا آ جائے گی؟ برتری آ جائے گی. فرما صرف حسد کی وجہ سے اس نے اس کے ہاتھ پہ بیعت کر لی، اور جیسے بیعت کر لی اب جناب عمر کے ہاتھ میں پورا بازی آ گئی ان کے ہاتھ. اب کیونکہ یہ دونوں قبیلے لڑے ہوئے تھے، تو جو دوسرا قبیلہ تھا وہ بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. اب انہوں نے اس قبیلے کے جو ہیڈ تھا اس پہ حملہ کیا کہ یہ سقیفہ میں ملتا، اس بیچارہ وہ بوڑھا تھا اس قبیلے کا ہے، لوگ اتنے دوڑے کہ وہ لوگوں کے پاؤں میں آ گیا اور وہ زخمی بن گیا. اب یہاں سے بیعت کرنے کے بعد جناب ابوبکر کو اٹھایا اور مسلمانوں کے ہجوم میں لے کر گئے اور بلند آواز سے کہنے لگے خلیفۃ رسول اللہ، خلیفۃ رسول اللہ. جو بھی راستے میں ملتا تھا اسے پکڑتے تھے، کہتے تھے بایع خلیفۃ رسول اللہ، رسول اللہ خلیفے کی بیعت کرو. اسی طرح روڈ سے لوگوں کو پکڑتے جاتے تھے، گلیوں میں چلتے جاتے تھے، ایک خلیفے کو انہوں نے بنا لیا. اور یہ چار پانچ لوگ ہیں، خود یہ ابو عبیدہ جرہ تو بعد میں دنیا سے چلا گیا، ورنہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مولا علی کو خلافت مل رہی تھی؟ نہیں، دو لوگ اور تھے، پانچ لوگوں نے آپس میں فیصلہ کیا تھا کہ آپ اس کے بعد آپ اس کے بعد آپ. اور جناب عثمان نے جب خط لکھا تھا چھپ کے، جن کا پانچواں شخص تھا، کہ میرے بعد تم خلیفہ، اس پہ غصہ ہوا تھا کہ جب ہم نے آپ کی خلافت کو علی الاعلان لوگوں کو بتایا، آپ مجھے چھپ کے کیوں لکھ رہے ہو؟ جس کی وجہ سے ان کے آپس میں عناد ہوا. پھر وہ جملہ امیر المومنین کا نہج البلاغہ میں کہ ماں فرماتے ہیں یہ علی کی بد دعا تھی کہ دونوں میں جھگڑا ہو جائے، اختلاف ہو جائے، تب جا کے مولا علی کو خلافت ملی. تو جب تک مسلمان مدینے کے حالات کو نہیں پڑے گا، 72 دن ہوتے رسول خدا کو گزرے ہوئے، انصار نے بھی بھلا دیا کہ غدیر خم میں علی سے بیعت کر چکے تھے، مہاجرین نے بھی بھلا دیا کہ ہم نے علی کے ساتھ بیعت کی تھی. کس وجہ سے؟ صرف قبائل کی محبت کی وجہ سے. اور اتنے بڑے واقعے کی جڑ کیا بنی؟ ایک شخص کا حسد بنا کہ کہیں اوس کے قبیلے کا ہیڈ ہمارے سر پہ نہ آ جائے. اس کے حسد کی وجہ سے اس نے پوری امت میں اتنے ٹکڑے کر دیے. صلوات پڑھے محمد والا. تو یہ کتاب بہت تحقیقی اور قابل ریسرچ کتاب ہے، اس کو پڑھیں کہ تاریخ اسلام میں کون کون سے واقعات ہوئے تھے.
اسی طرح آپ دیکھیں گے دوسری خلافت وہ بھی پچھلے کے کہنے پر ہوئی، تیسری خلافت بھی، تو اس میں بھی جو نام دیے گئے تھے کیونکہ وہ دو نام دنیا سے لوگ جا چکے تھے، تو اگر خلیفہ بنانا بھی تھا تو ایک پروپر سیٹ اپ ہونا چاہیے تھا مسلمانوں کے پاس، اگر ہم امامت کو نہ بھی مانیں، لیکن اگر رسالت کے بعد نبی کا خلیفہ کون بنے گا، ایک پروپر سیٹ اپ ہونا چاہیے۔ فار ایگزامپل جیسے الیکشن ہوتا ہے، اسمبلی ہوتی ہے، اگر اس سیٹ اپ کو بھی، ڈیموکریسی کو بھی آپ مان لو یا کسی اور سیٹ اپ کو، امت کے اجماع سے مان لو، لیکن وہاں پہ کوئی امت کا اجماع نہیں تھا۔ اس میں مولانا اسحاق بھی کہتے ہیں، تمام تر کہتے ہیں کہ پہلی خلافت میں امت کا اجماع نہیں تھا، جس میں نبی کے بڑے بڑے صحابی جناب ابو ذر ہیں، کچھ اور صحابی ہیں، خود جناب زبیر ہیں جنہوں نے تسلیم نہیں کیا تھا، کھڑے ہوئے، لیکن کیونکہ قبیلے طاقتور تھے، اور آپ جانتے ہیں کہ فرد کمزور ہوتا ہے، سسٹم مضبوط ہوتا ہے، وہ سسٹم اتنے مضبوط تھے کہ افراد اس سسٹم سے لڑ نہیں سکے۔ لیکن ایسا کیا ہے کہ نبی اعلان کر رہے ہیں، اخلاق دے رہے ہیں، ایمان دے رہے ہیں، لیکن کیونکہ اگر انسان اندر سے خود کو پاک نہ کرے، اس انسان کے اعمال بھی اچھے صادر نہیں ہوتے۔ سب آپ پڑھے محمد والا، جل فرج ہو، تو وہ خطرناک چیزیں جو اگر انسان کے وجود میں آ جائیں، ایک صفت حسد، ایک صفت بغض، انسان کو قاتل بنا دیتی۔ دشمن کو اسلام سے خطرہ نہیں ہے، کون سا اسلام اس سے اس کو خطرہ ہے؟ علی کا اسلام، امیر شام کا اسلام، ہاں یہ کنڈیشنز ہیں۔ ایک امریکہ ہے سعودی عرب کے ساتھ بیٹھا، مطلب سعودی والے اسلام سے ٹرمپ کو خطرہ نہیں، اسرائیل کو ترکی والے اسلام سے خطرہ نہیں، نفاق، پورا نفاق ہے۔ نفاق کی صورت یہی ہے، وہ تمہارا شبیہ بنتا ہے، جو نعرہ تم مارتے ہو وہی نعرہ مارتا ہے، تمہارے اندر آ کے بیٹھ جاتا ہے۔ پہلی ایمبیسی کسی مسلم کنٹری میں کھلتی ہے تو وہ ترکی میں کھلتی ہے، لیکن وہ خود کو دنیا اسلام کا ہمدرد بھی بتاتا ہے۔ امریکہ اس سے خوش ہے، اسرائیل اس سے خوش ہے، ناراض نہیں ہے، لیکن اسے کچھ تو کرنا ہے نا، دکھانے کے لیے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ وہ اپنی شکل، اپنا حلیہ تمہارے حلیہ جیسا بناتا ہے۔ ایک ہے ترکی کا اسلام، کون سا اسلام؟ سیکولر اسلام، نہ دوپٹہ نہ حجاب، کچھ بھی نہیں وہاں پہ، سیکولر اسلام۔ ایک ہے سعودی عرب والا اسلام، جہاں سختی والا حجاب، جہاں بدعت، جہاں نماز، جہاں دکانیں بند کر دو نماز آ گئی، سعودی والا اسلام۔ یہ کنڈیشن اس لیے مختلف اسلام ہے۔ ایک ہے معاویہ بن ابی سفیان والا اسلام، ایک ہے خوارج والا اسلام، یعنی ایک ایسا اسلام جو حکومت پانے کے لیے کچھ بھی کرنا چاہتا ہے، کہتا ہے جائز ہے، میری حکومت بچ جائے چاہے لوگ مرتے مریں، اس کی نگاہ میں فتح حکومت اسلام ہے۔ امیر شام کا اسلام، ایک اسلام خوارج کا اسلام ہے، ماتھوں پہ سجدوں کے نشان، حافظ قرآن، پوری رات نماز تہجد پڑھ رہے ہیں، خشک اسلام جس میں سوشل عقل نہیں ہے، جس میں امام شناسی نہیں ہے۔ علی دونوں اسلاموں سے لڑے، امیر شام کے اسلام سے بھی لڑے، اور خوارج کے خشک مقدس نمازی اسلام سے بھی لڑے، جن کو بس یہی شعور تھا ہمیں نماز پڑھنی ہے، لیکن امام شناسی جن کے وجود، دونوں اسلاموں سے لڑے۔ آج کے مومن کو سمجھنا ہوگا کہ میرا اسلام کون سا ہے، سیکولر اسلام ہے، لبرل اسلام ہے، سعودی والا اسلام ہے، ترکی والا اسلام ہے، اور پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان میں ترکی والا اسلام لایا جائے۔ ہمیشہ یہ، ہم تو دو کشتیوں کے سوار رہے ہیں، آدھا اسلام سعودی سے لیتے ہیں، اب نیا زمانہ ہے ترکی والا اسلام، کیونکہ خود سعودی ترکی والے اسلام کی طرف جا رہا ہے۔ امریکہ نے کہا تیرا اسلام بہت ہو گیا، 9/11 بھی ہم نے کروا لیا تیرے اسلام سے، گلے بھی کٹوا لیے تیرے اسلام سے، مسلمانوں کی مسجدیں، امام بارگاہیں، عیدگاہیں، عید میلاد النبی سب کو ہم نے ختم کر دیا تیرے اسلام سے، اب بہت ہو گیا، اب ہم خود بھی بدنام ہو رہے ہیں، اب تو آ ترکی والے اسلام پر۔ ایک اسلام ہے یمن کے مسلمانوں کا اسلام، جن کے پرچم پہ لکھا ہے الموت للیہود، بات مذاق کی نہیں ہے، جن کے جھنڈے پر یہود پر موت لکھی ہے، یہ وہ اسلام ہے
جو دنیا کی طاقتوں کو کھٹکتا ہے، نہ سعودی کے اسلام سے خطرہ، نہ ترکی کے اسلام سے خطرہ، پاکستان کے اسلام سے ان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، ہماری فرینڈ شپ ہے ان لوگوں کے ساتھ۔ وہ اسلام ہے جس کے جھنڈے پہ لکھا ہے الموت للیہود، اور جب اس ملک پہ حملے کی باری ہوتی ہے تو اقوام متحدہ ود ان دی آورز ایک میٹنگ ارینج ہوتی ہے، اور اس میٹنگ میں اجازت دی جاتی ہے۔ اگر آپ کسی ملک پہ چڑھائی کرنا چاہو، صدیاں لگ جاتی ہیں، کشمیر کا معاملہ ہو یا کسی اور معاملات ہو، فلسطین کا معاملہ ہو، سالوں، نصف صدی سے زیادہ گزر گئے، آپ لوگوں کے اجلاس میں کوئی فیصلہ نہیں ہوتا۔ لیکن یمن پہ اگر جنگ کرنی ہو، ابو ظبی ہو، 30-35 یہ چھوٹے چھوٹے ملک جمع ہوتے ہیں اور ان کو اجازت مل جاتی ہے، آپ اپنے دفاع کے لیے حملہ کر سکتے ہو۔ تو یہ وہ دشمن ہے جس کو یہ اسلام کھٹک رہا ہے۔ کون سا اسلام؟ جو اسلام علوی ہے، جو اسلام فاطمی ہے، جو اسلام حسینی ہے، اس اسلام سے دشمن کو خطرہ ہے، اور اس مینٹلٹی والے مسلمان سے دشمن کو خطرہ ہے، جو سر کٹا تو سکتا ہے پر اپنے اصولوں سے پیچھے ہٹتا نہیں ہے۔ کہ میں نے کل کی مجلس میں کہا تھا کہ جب پانی پر مولا علی قابض ہو جاتے ہیں، یہ اصول علی ابن ابی طالب ہے، جب اس کے پانی پر جنگ صفین میں پانی پر قابض ہو جاتے ہیں، اپنے لشکر والے کہتے ہیں علی 3 دن پانی بند کرو، یہ سارے آپ کے لشکر میں آ جائیں گے، اور فرماتے ہیں نہیں، اگر علی بھی پانی بند کرے پھر علی میں اور ابو سفیان کے بیٹے میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ وہ اسلام جس کا معیار انسانیت اور توحید تھی۔ میرے امام فرماتے ہیں کہ شیطان کربلا میں ایک لمحہ ایسا تھا جب چیخا تھا کہ کاش یہ کام نہ کرتا۔ کب؟ فرمایا جب حرملا نے علی اصغر کے گلے پہ تیر چلایا تھا، شیطان نے کہا میں ہار گیا، یہ کام نہ کرتا۔ کیوں؟ کیونکہ قیامت تک آنے والے کہیں گے جنگ حسین سے تھی، بچے نے کیا بگاڑا تھا۔ یعنی ثابت کر دیا آقا حسین نے کہ میرا مقابلہ انسانوں سے نہیں تھا۔ کون سی جنگ ہے دنیا میں جس میں اتنا سلوک ہو؟ میرا مقابلہ تھا ایسے انسانوں سے جو انسانیت سے گر چکے تھے اور حیوان بن چکے تھے، کہ دنیا کی ماں آج بھی ایسے انسان جنم دے رہی ہے۔ یہ مت سمجھیے شمر کل تھا، یہ آج کے شمر جو داعش اور طالبان کی صورت میں، آپ کیا سمجھتے ہیں اگر آج ان کو امام حسین ملے گی مولا کے ساتھ کیا کریں گے؟ کل حسین کو شہید کیا گیا تھا، آج اس حسین کے ظاہر کا گلا کاٹا جا رہا ہے۔ کیا یہ کلمہ نہیں پڑھتا؟ کیا یہ لا الہ الا اللہ نہیں کہتا؟ کیوں کاٹ رہے ہو اس کا گلا؟ یہ وہی اسلام ہے جس میں نفاق تھا، جس میں عقل نہیں تھی، جس میں شعور نہیں تھا، جس میں تعصب اور تکبر بھرا ہوا تھا، اور ان مجلسوں نے خالص اسلام کو بچائے رکھا۔ اسی لیے فرما کر لاکھ سجدے بھی کرو نا، صرف اس لیے خدا کا شکر کرو کہ خدا نے مجھے حسین کی مجلس میں بلایا اور حسینی بنایا ہے۔ آج میں اسی اسلام پہ چل رہا ہوتا، ایک طرف ڈسکو میں بھی جاتا، گانے بھی سنتا، دوسری طرف حسین کا ماتم بھی آگے کرتا۔ نہیں، یا تجھے ایک لائن بنانی ہوگی، یا تو وہاں کا ہے یا تو یہاں کا ہے۔ اگر دونوں چیزیں تیرے وجود میں آئیں تو یہ سب سے بڑا نفاق ہے۔ اگر خود کو خالص کرنا چاہتے ہو تو تجھے سیرت علی اور سیرت فاطمہ پہ چلنا ہوگا۔ صلوات پڑھے محمد و قطعاً یہ ایک مجلس کے ٹاپک نہیں ہوتے۔ ہمارے یہاں ایک مسئلہ یہ بھی ہے، چلو ایک سنگل مجالس کا ایشو نہیں ہوتا، کیونکہ یہاں ایک خطابت کی دوڑ ہوتی ہے، تو اس میں خطیب کی کوشش ہوتی ہے کہ اس دوڑ میں جیت جائے۔ اب جب دوڑ لگتی ہے تو آپ کو پتہ ہے پھر اس میں اخلاقیات مد نظر نہیں ہوتا، صرف جیت مد نظر ہوتی ہے۔ یہ جلسوں میں ماحول بڑا ہوتا ہے، یہ نا کہ چار مولانا مجلس پڑھ رہے ہیں، فلاں مولوی کی مجلس بہت لگی، لگی کیا ہوتا ہے؟ یہ لگنا کمپٹیشن۔ اگر ہدف یہ ہو پڑھنے والے کا اور سننے والے کا، مجھے کچھ جا کے سیکھنا ہے، کچھ لرن کرنا ہے، تو واللہ معاشرہ بدل جائے۔
اگر ہدف ہو، فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر، اے انسان اپنے ٹائم، اپنے وقت کی قدر و قیمت کو جانو، لمحے لمحے کا، سیکنڈ سیکنڈ کا خدا تم سے پوچھے گا. کہ چوتھے ماں فرماتے ہیں ہم ہر مجلس میں جاتے ہیں پر ہر مجلس سے راضی نہیں ہوتے. اولا کس مجلس سے؟ فرمایا جس میں مومن آئے، رات کو گھر جائے، بستر پر سوئے تو یہ سوچے آج کی مجلس سے میرے وجود میں تبدیلی کیا. سوچ کو بدلو تو انسان کا ایمان مضبوط ہو جاتا ہے. بس طرز فکر کو بدلنا ہے اور یہ سوچنا ہے کہ دنیا میں مجھے ایک لائن پہ زندگی گزارنی ہے اور وہ صراط جس کی میں ہر روز دعا کرتا ہوں، صراط المستقیم، سیدھا راستہ ہے، اس میں ذرہ برابر ٹیڑھا پن نہیں ہے. اور اس سیدھے راستے پر چلتے چلتے کبھی مصیبتیں بھی آتی ہیں، کبھی پریشانیاں بھی آتی ہیں. تو کوئی یہ کہے میں علی والا، میں حسین والا، میرے اوپر پریشانیاں کیوں؟ تو میں کہوں گا جب حسین نے پریشانیوں کا سامنا کیا، جب سیدہ زینب نے مصیبتوں کا سامنا کیا، یہ کانٹوں کا راستہ ہے، یہ مشکل راستہ ہے. اس راستے پہ چلنے کے لیے صبر کی طاقت، حلم کا مظاہرہ، جب تک یہ صفات تمہارے وجود میں نہیں ہوں گی، اتنے پاورفل نہیں بنو گے، اس راستے پر نہیں چل سکو گے اور حسرت کھاؤ گے. قیامت کا ایک دن ہے، یوم الحسر ہے. ہر بندہ، نیک سے نیک بندہ بھی قیامت میں کھڑا ہو کے حسرت کھائے گا، اے کاش میں اس سے زیادہ کرتا، میرا مقام اتنا بڑا ہوتا. لیکن دعا یہی ہے کہ جب اس قیامت اور میدان حشر میں سیدہ کو لایا جائے گا، آواز آئے گی غضوا ابصارکم، اپنی آنکھوں کو بند کر لو، ونکسوا رؤوسکم. اب یہ حکم عام ہے، انبیاء اولیاء سب صف میں کھڑے ہوں گے، آواز کبریا آئے گی، آنکھوں کو بند کر لو، ونکسوا رؤوسکم، اپنے سروں کو جھکا لو. محمد کی بیٹی فاطمہ آئے گی. امام نے جو اوصاف بتائے نا، جس ناقہ پہ بی بی سوار ہوں گی وہ پڑھنے والے ہیں. اتنی عالی شان سواری کہ قیامت والے کہیں گے ایسی سواری زندگی میں کسی نے دیکھی نہیں ہے. اور اتنا احترام اللہ کی دربار میں کہ انبیاء سر جھکائے کھڑے ہوں گے کہ محمد کی بیٹی آ رہی ہے. امام فرماتے جب حشر کے میدان میں یہ سواری کھڑی ہوگی اور سکوت طاری ہوگا میدان حشر میں، اس وقت اللہ کی آواز آئے گی کہ فاطمہ مانگو جو تجھے رب سے مانگنا ہے، تیری رضا پہ خدا راضی ہوتا ہے. سنو گے اس وقت سیدہ کیا مانگے گی؟ کہ گی خدایا میں تجھ سے شفاعت کرنا چاہتی ہوں ان کے لیے جنہوں نے مجھ سے اور میرے حسین سے محبت کی تھی. اتنا تو آپ سب نے سنا ہے کہ سیدہ یہ کہیں گی کہ خدا شفاعت مانگنے آئی ہوں جنہوں نے مجھ سے، میرے خاوند سے، میرے بچوں سے محبت کی. اگلا جملہ سیدہ کی محبت کو سرشار کر دیتا ہے، وہ محبی محبی نا، صرف مجھ سے محبت کرنے والے نہیں، جنہوں نے مجھ سے محبت کرنے والوں سے محبت کی تھی سیدہ ان کی بھی شفاعت کرنا چاہتی ہوں. یعنی اگر کوئی ہندو، کوئی مسیحی، کوئی کرسچن آپ سے محبت کرتا ہے، آپ سے، علی کے شیعہ سے، سیدہ سے محبت نہیں کی، لیکن میرے محبت کرنے والے سے اگر کسی نے محبت کی ہے، خدایا میں اس کی شفاعت کرنا چاہتی ہوں. اس وقت اللہ کی آواز آئے گی، سیدہ کوئی شکایت ہے؟ فرماتے ہیں بی بی اس ناقے سے دو چیزوں کو نکالیں گے. مجھے نہیں پتا بی بی کو ناقے پہ کیوں لایا جائے گا، شاید اس بی بی کی پسلیاں ٹوٹی ہوں. دو چیزوں کو سیدہ نکالے گی، ایک ہاتھ میں حسین کا خون بھرا کرتا ہوگا، دوسرے ہاتھ میں حسن کے جگر کے ٹکڑے ہوں گے. فریاد کر کے کہے گی خدایا بس میرے بابا کی امت سے پوچھو کہ زہرا کے بچوں نے ان کا بگاڑا کیا تھا. اتنا ظلم میرے بچوں کے ساتھ کہ صرف میرے حسین کو شہید نہیں کیا، میرے لال کے سب تو لوگ بھیجنا پہ چڑھا. یہ کیسا اسلام تھا
جس نے اپنے گھوڑے کی ٹاپوں کے نیچے حسین کے بدن کو روندا تھا؟ یہ بھی تو سلام تھا، میرے بچوں نے بگاڑا کیا تھا؟ اللہ کا شکر ہے ہم ان میں سے نہیں ہوں گے۔ لیکن علماء فرماتے ہیں ایسا بن کے جاؤ جب سیدہ تجھے دیکھیں تو سیدہ کا دل خوش ہو جائے، یہ کہے کہ دنیا نے مجھے تکلیفیں دی تھی لیکن تم نے میرے دل کو راحت عطا کی۔ بی بی آپ کو راحت کیسے ملتی ہے؟ فرمایا مجھے نہیں تو میرے بیٹے امام زمانہ کو خوش کر لیا کرو، میرے مہدی کو خوش کر لیا کرو۔ اکثر ممبر سے مشہور ہے نا، سب سے زیادہ جو امام رویا وہ امام زین العابدین ہے، لیکن علماء فرماتے ہیں امام زین العابدین 40 سال روئے لیکن فرمایا عائشیو 1000 سال گزر گئے، اب تک تیرا امام زمانہ رو رہا کہ فرمایا ہر روز نماز عصر کے بعد خدا مجھے میرے حسین کا خون بھرا گلتا ہے، صباحاً و مساء بدل دوڑ دما۔ اے میرے دادا حسین اب آنسو ختم ہو گئے ہیں، تیرا لال تجھ پہ خون رو جا رہا ہے۔ آؤ سلام کو پرسا ہے دیو کو کربلا اور مدینے لے جاؤ۔ السلام علی حسین و علی ابن حسین و علی واپس آئی زینب نے ماں کو پہچانا نہیں، زرگ بال سفید کمر جھک گئی، سیدہ نے کہا زینب بیٹا نہیں پہچانا، کہا اماں تیرے سر کے بال سفید کیوں دربار میں گئی ہوں، میرا یہ حال ہوا ہے، میرے زینب تجھے شرابی کی دربار میں جانا سیدہ زینب کا بچپنا ہے، اماں کی ٹوٹی ہوئی پسلی یاد رکھی، ابھی بچپنا گزرا ہی تھا زینب کی جوانی آئی، اسی بی بی نے جوانی میں علی مولا کے زخموں پہ پٹیاں رکھی۔ عجیب زندگی ہے زینب کی، ابھی مولا دنیا سے رخصت ہوئے یہی بی بی زینب ہے جس نے دشت میں حسن لیکن جب جنازہ واپس آیا زینب اپنے ہاتھوں سے تیر
निकाल रही है। असल में तो सफेद कमल पहनाया था, अरे कमल का खून रंगी है। अभी हसन का वाकया तमाम हुआ, ज़ैनब को बुढ़ापा, बुढ़ापे में सैयदा ज़ैनब कर्बला में वजूद, वो बचपने में अम्मा की टूटी हुई पसलियाँ, जवानी में बाबा का जख्मी साल, फिर हसन के जिगर के टुकड़े, अब यही ज़ैनब तल्ला खड़ी है और शिमर हुसैन के सीने पे सवार है। रो रो के कह रही है मेरे अल्लाह, वो मेरा हुसैन इस काबिल तो न था, वो अम्मा जहरा ने चक्किया पीस पीस के पाला था। ज़ैनब की हिम्मत जवाब दे गए, हुसैन की फरियाद बुलंद हुई, ज़मीन कर्बला नीचे चली जा, मेरी ज़ैनब बर्दाश्त न कर पाएगी। रिवायत के जुमले है, ज़ालिम ने कोई नौ ज़रबे चलाई, जब पहली ज़रब चली आदम ने कहा मैं नहीं देख सकता, जब दूसरी ज़रब चली नूह ने कहा मैं भी नहीं देख सकता, यह ज़रबे चलती रही, रसूल खुदा ने कहा हुसैन मेरे लाल ये मंजर मैं भी नहीं देख सकता, आखिरी ज़रब चली अली ने कहा मेरे लाल मैं भी नहीं देख सकता, हुसैन की आवाज बुलंद वो मुझे सब छोड़ के चले गए, एक मर्तबा गैब से आवाज आई हुसैन तेरी माँ लहरा ओ मौजूद आ जा मेरे बीबी, कभी कर्बला में कभी शाम के दरबार में, कभी जिंदान शाम, अरे खुदा तुझे सजदा की मजबूरियत का वास, तुझे अहलबैत की असीरी और यतीमी का वास, हमारे मौला और आका इमाम ज़माना का ज़हूर फरमा, हम सबको मौला के आबाद और अंसार में शरीक फरमा, परवरदिगार तब तक मौत न देना जब तक अपने गुनाहों से माफी नहीं करता, खुदाया दुनिया और आखिरत में शफाअत जनाब सजदा नसीब फरमा, खानियाने मजलिस की परेशानियों को दूर फरमा, हाज़रीन मजलिस के घरों पर अपनी रहमतों को बरकतों को नाज़िल फरमा, हर तरह की नज़र बद व शर अशरार से हम सबको महफूज़ फरमा, जो तंगदस्त हैं उनके कर्ज़े अदा फरमा, परवरदिगार इन आँखों को इमाम की ज़ियारत नसीब फरमा, हम सबको मौला के आवाम अंसार में शरीक फरमा, रब्बना व तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। Salaam.